मोमना बासित माशाल्लाह काफ़ी अरसे से किंगस्टन स्कूल के साथ अटैच हैं। इनका स्पेशल बच्चों के लिए जो प्यार है, जो जज्बा है, वो वाकई काबिल इस्ताइश है। लेकिन एक चीज़ है, मैं अपनी मोमना बहन को ये कहूँगा कि जब तक इंसान के पास जब कुछ होता नहीं है तो बहुत अच्छा होता है। वो उसमें हमदर्दी भी होती है, उसमें जज्बा भी होता है, वो स्पीचेस भी करता है, वो कहता है मैं ये कर दूंगा और मैं वो कर दूंगा। लेकिन जब उसके पास चीज़ आ जाती है तो फिर अल्लाह का इम्तिहान शुरू होता है। और आप देखें, आप नेकी करने जाएं, आप गुनाह करने जाएं, अल्लाह आपको दोनों मौके देता है। आपको नेकी के मौके भी देगा, आपको गुनाह के मौके भी देगा। तो बात कहने की ये है मोमना बहन, अल्लाह ने आपको, क्योंकि आपका साथ जो है वो इन माजूर बच्चों के से काफ़ी अरसे से जुड़ा हुआ है, किंगस्टन के साथ देखें बड़े अरसे से जुड़ा हुआ है। अब ये आपका इम्तिहान है और मैं समझता हूँ कि जिसने इन बच्चों, इस दुनिया में इन बच्चों के लिए कुछ कर लिया, वो अपने रब के सामने सुरखरू हो जाएगा। तो मेरी बहन, आपने इन बच्चों के लिए, जैसा आपका दर्द है, जैसा आपका दिल है और जैसा आपने इन बच्चों के लिए हमेशा किया, तो अब आपके पास गवर्नमेंट है, आपकी बात में ताकत है। और हम तो सिर्फ, क्योंकि हम आपको जानते हैं, आपके आगे ये हम दरख्वास्त कर सकते हैं, तो हम बस यही दरख्वास्त करते हैं, ये जितनी मेरी प्यारी बहनें हैं यहाँ पर जिनके दिल दुखे हुए हैं, जितने भी यूनुस अब्बासी जैसे और अदील जैसे और फिज़ा जैसे और ये जितने भी बच्चे हैं, ये सिर्फ इस आस पे आए हैं यहाँ पर कि इनके लिए भी कोई नया दिन हो जाए, इनके लिए भी कोई ऐसी चीज़ हो जाए, ऐसी पॉलिसी हो जाए, कोई ऐसे साहिबान हो जाए। तो आपके साथ इन सब लोगों की दुआएं होंगी। तो बहुत ही तालियों में अपनी प्यारी बहन मोमना बासित। और एक सेकंड, और इसके साथ ही मैं अपनी एक प्यारी सी बच्ची है नूरुलैन, ये नूरुलैन सुन बोल नहीं सकती, मेरे पास नर्सरी में आई थी और इसके वालिद साहब भी बैठे हुए हैं दोनों। इसने मैट्रिक कर लिया है, अब आगे कुछ भी नहीं है। दोनों हाथों से इसने इमरान खान की तस्वीर बनाई थी धरने में, और इमरान खान साहब ने स्टेज पे अनाउंस भी किया था। और इसके बाद परवेज़ खटक साहब की तस्वीर बनाई है। तो अभी मोमना आप स्पीच करेंगी और ये नूरुलैन आपकी 1 मिनट में दोनों हाथों के साथ तस्वीर बनाएगी, वो भी आप देखिएगा। माने रहीम, एदिना सिरातुल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। ऐ परवरदिगार, सीधा रास्ता दिखा, हमें सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। यहाँ पे बैठे तमाम मुअज़्ज़िज़ीन, जितने स्पेशल बच्चे हैं हमारे, जितने उनके पेरेंट्स हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम। और सर इरफान का, उनके स्कूल का मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इधर दावत दी और मेरी इज़्ज़त अफजाई की। किंगस्टन स्कूल के साथ जो मेरी एफिलिएशन है वो बहुत पुरानी है एंड इट इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट। हर इंसान, नो वन इज़ अ हैप्पी पर्सन, हर एक की लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, कोई ना कोई इशू है। मे बी आप वही बात करेंगे जिनके नॉर्मल बच्चे हैं तो उनको भी पता नहीं कोई ना कोई लाइफ में इशू है, किसी की लाइफ परफेक्ट नहीं है। तो कहीं ना कहीं जब मुझे लाइफ में आज से बहुत साल पहले शायद थोड़ा मेंटल सुकून चाहिए था, तो अल्लाह की तरफ से हुआ, और वो भी कोई प्लान नहीं था, बस अल्लाह की तरफ से था कि समहाउ मैंने विज़िट किया किंगस्टन स्कूल का। और वो भी मुझे याद है सर कि कोई आपने किसी को बुलाया हुआ था और तहरीक इंसाफ से ही वो आ नहीं सके तो उनकी जगह मैं आ गई थी। तो मेरी खुशकिस्मती थी कि आई गॉट टू मीट दीज चिल्ड्रन। और उस अरसे में मैंने उस स्कूल का काफ़ी दफ़ा विज़िट किया और मुझे जो एक मेंटल पीस या सुकून चाहिए था वो मुझे वहाँ से मिला। और सर की जो बहन है किश्वर, आज मैं बहुत मिस कर रही हूँ क्योंकि सबसे पहला मेरा सवाल था किश्वर कहाँ है। उनका भी बहुत ज़्यादा हाथ है इस चीज़ में, एक मुझे सुकून देने में या मुझे समझाने में कुछ चीज़ें, क्योंकि ऑब्वियसली कहीं ना कहीं आप लाइफ में चीज़ें सीखते हो। आज का जो दिन है, यहाँ पे जो पेरेंट्स आए थे, माई हार्ट क्राइज फॉर देम। आई नो कि मैं खुद आई एम अ पेरेंट एज वेल, और आपके बच्चे को थोड़ी सी चोट भी या ज़ख्म भी लगता है तो वो आपको लगता है कि जैसे आपको लगा, आपके दिल पे लगा है।
اور آپ لوگ پوری لائف ان بچوں کے ساتھ جس طریقے سے جس صبر کے ساتھ گزارتے ہیں. پر آئی ووڈ سے کہ آپ لوگ بلیسڈ ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چوز کی ہے امانگ کروڑوں لوگوں میں سے. بلکہ آپ لوگ اسپیشل ہیں کیونکہ آپ لوگوں کے اندر کچھ ایسی خوبی ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے بچے دیے ہیں. کیونکہ ڈیفینیٹلی ایک دن مرنا سب نے ہے اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ مرنے کے بعد جنت نصیب ہو, ہماری قبر جو ہے وہ ادھر آسان ہو. تو یہ بچے تو آپ لوگ لکی ہیں, یہ وہ ذریعہ ہے آپ لوگوں کا. بہت کچھ کہنا ہے. جب میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی بہت کچھ ذہن میں آ رہا تھا. یہاں پہ جو پیرنٹس آئے جس طرح سے انہوں نے بات کی, تو آج کے دن جو کہا جاتا ہے کہ جی یہ ایک ریالٹی چیک ہم لوگوں کے لیے ہے, ناٹ فار دوز پیرنٹس جن کے گھر میں وہ بچے ہیں. یہ ہمارے لیے ریالٹی چیک ہے. یہاں پہ ایک صاحب آئے تھے, انہوں نے کہا کہ ہم لوگ یہ دن مناتے ہیں سارا کچھ ہے لیکن ہم لوگ بھول جاتے ہیں کہ یہ لوگ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. تو آئی تھنک دیٹس اے ریالٹی چیک فار پیپل لائک اس کہ ہم اللہ تعالیٰ کا ہر نعمت کے لیے جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے. اور آپ لوگوں کی بیسکلی آج سمجھو کہ برتھ ڈے ہے, ٹھیک ہے, اسپیشل بچوں کی. تو آج آپ لوگوں کا کوئی وہ اس طرح کا دن نہیں, آج آپ لوگوں کا برتھ ڈے. ہم لوگوں کا تو کوئی ایسا اسپیشل دن نہیں ہوتا. تو آپ لوگ تو لکی ہو, آپ لوگوں کو پورے دنیا میں آپ لوگوں کا یہ ڈے منایا جاتا ہے. احمد نام ہے آپ کا, احمد, اچھا. ڈیفینیٹلی مجھے آپ جب بات کر رہے تھے کہ آپ اس کو وہ جو آئی ڈنٹ نو کہ وہ ویل چیئر بھی ہوتی ہے ایسی جس میں سلائی کا وہ ہوتا ہے, بکاز میں سوچ رہی تھی کہ کوئی اگر اناؤنس نہیں کرا تو آئی ول اناؤنس دیٹ. لیکن آپ لکی ہیں, بہت لوگوں نے یہاں پہ اناؤنس کیا چیزیں جو کچھ بھی ہے. لیکن ڈیفینیٹلی حکومت میں آئی ہوں, میری پہلی دفعہ ہے. اور ہمیشہ میں عرفان سر سے بات کرتی تھی کہ سر آپ دعا کریں کہ میں محنت کر رہی ہوں. بات یہ نہیں ہوتی کہ آپ حکومت یا اقتدار میں, ہر ایک اپنا مقصد ہوتا ہے. میرا مقصد آنا تھا کہ میں ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ میں اپنے ملک کے لیے اپنے لوگوں کی خدمت کر سکوں. اور آئی ہیڈ لائک نیور وانٹیڈ ٹو ڈائی این ان نون ڈیتھ. جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے ایک دن جانا ہے. تو میں ہمیشہ چاہتی تھی کہ میں جب اس دنیا سے جاؤں تو مجھے لوگ ایٹ لیسٹ کچھ اچھے لفظوں میں کچھ ٹائم کے لیے لیکن یاد رکھیں. تو اللہ تعالیٰ نے, اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا. اور سر آپ کو یہ کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, بیکاز آئی تھنک آپ کو آئیڈیا ہے کہ میں ہمیشہ سے بولتی تھی کہ آئی ووڈ, جب بھی میں آؤں گی میں ڈیفینیٹلی اسپیشل بچوں کے لیے سب سے پہلے اسمبلی میں بات کروں گی. اور سر آپ یو آر این ایجوکیٹڈ پرسن, آئی ایم لائک ویری امپریس ود یور کوالیفیکیشنز. اور آپ نے کہا کہ آپ والنٹیرلی کام کریں گے, تو آئی ایم آنرڈ اینڈ آئی ووڈ وانٹ کہ سر آپ مجھے ایسی کوئی چیز تیار کر کے دیں جو میں اسمبلی میں پیش کروں. میں ڈیفینیٹلی آئی ول بی نیڈنگ یور ہیلپ. عرفان سر کی ہیلپ مجھے چاہیے ہوگی. اور یہاں پہ آ کے پھر میں بولوں گی کہ بہت اچھا لگ رہا ہے. اور آ کے بس دل بہت زیادہ خفا بھی ہوتا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ یہ دیز پیپل دے ہیو ڈفرینٹ ابیلٹیز. شاید ہم لوگوں میں ایک آدھ کوئی کوالٹی ہوتی ہوگی لیکن ان لوگوں میں بہت ساری کوالٹیز ہوتی ہیں. جیسے سر نے مجھے شروع میں یہاں پہ چلایا تو وہاں سر تھوڑا سے ٹائم کے لیے میں نے وہ اسٹک پھینکی, اس لیے بیکاز آئی ہیڈ وانٹیڈ ٹو یوز مائی سینسز کہ میں پہنچ سکتی ہوں یا نہیں پہنچ سکتی. تو باقی سینسز تیز ہو جاتے ہیں. تو ان لوگوں کے پاس تو بڑے زبردست سینسز ان کے تیز ہوتے ہیں. اف یو سٹ ود دیم, جو بلائنڈ ہیں وہ آپ کو جج کر لیتے ہیں. وہ ایون ان کو یہ بھی سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ آپ کے دل میں کیا چل رہا ہے, بیکاز آئی ہیو ایکسپیرینس دیٹ. آپ کو تو سر پتہ ہوگا اس بات کا. اور فضا کدھر ہے؟ فضا تم تو بہت لکی ہو جہاں جاتی ہو. ہم لوگ جو پولیٹیشینز ہیں ہم تو اسی اٹینشن میں رہتے ہیں کہ جی ہم کہیں جائیں کھڑے ہوں تو ہمیں لوگوں کی اٹینشن ملے. تو ہم تو اس چیز کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں, آپ کو تو محنت نہیں کرنی پڑتی. تھینک یو سو مچ سر مجھے یہاں بلانے کے لیے. اور اتنی لمبی بات نہیں کروں گی, بس یہی ہے کہ انشاءاللہ آپ کی مجھے ہیلپ چاہیے ہوگی ڈیفینیٹلی اس میں. اور میں وہی بات ہے کہ میں یہاں پہ کوئی بڑی اعلان یا اس طرح کی بات نہیں کرتی, میں آپ کو انشاءاللہ کر کے دکھاؤں گی. تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ باد.